बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम। अगली सूरत शुरू होगी तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम। सिर्फ इतना फ़र्क होगा, ये दोनों सूरतें जोड़े की हैं, आपस में जोड़ा है, हकीम और अलीम का फ़र्क है सिर्फ। तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, तंजीलुल किताब मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम। और यहाँ हामीम नहीं है, वहाँ से हामीम शुरू हो जाएगा, जैसे सूरतुल फुरकान बगैर हरूफ मुक़त्तआत के है, बाकी सातों सूरतें जो थी वो हम गिन चुके हैं वो हरूफ मुक़त्तआत से। इस किताब का उतारा जाना है उस अल्लाह की तरफ से जो अल अज़ीज़ है, ज़बरदस्त है और अल हकीम है, कमाल हिकमत वाला। इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक, ए मोहम्मद हमने आप पर यह किताब उतारी है हक के साथ। फ़ाबुदिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन, बस बंदगी करो अल्लाह की, उसके लिए अपनी इताअत को खालिस कर। बंदगी हो रही है, नमाजें पढ़ी जा रही हैं, उमरे हो रहे हैं, हज हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, और ताहूत की इताअत भी हो रही है, हराम खोरी भी हो रही है, जो कुछ सारा कुछ चल रहा है हमारी जिंदगियों के अंदर, सूदी लेन देन भी हो रहा है, वो सब क्या है? ये तो खालिस बंदगी तो ना हुई अल्लाह की, ये तो बड़ी पॉल्यूटेड है, इसके अंदर तो बड़ी बड़ी गंदगियां शामिल हैं। फ़ाबुदिल्लाह मुख़लिसन लहुद्दीन, उसके लिए अपनी इताअत को खालिस करते हो। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस, आगाह हो जाओ, अल्लाह के यहां कबूल है सिर्फ वो इताअत जो खालिस हो, कुछ आधी अल्लाह की आधी किसी और की दफा करो, वो आधी ये भी उसी को दे दो, अल्लाह अल्लाह बहुत गयूर है, वो कबूल नहीं करता। मेरा बनना है तो पूरे मेरे बनो। या यो नदीन आमनु उदखुलू फिस सिल्म काफ़, इस्लाम में दाखिल होना पूरे के पूरे आना पड़ेगा। और अगर तुमने यह किया, अफतो में नूना बेबाजिल किताबें व तकफरू ना बेबाज, हमारी किताब के एक हिस्सों को माना, हमारी शरीयत के बाद अहकाम को माना और बाज को ठुकरा दिया, पांव तले रौंद दिया। फमा जदाओ मैं फलो जाले का बिन कुमिल्ला खिजयुन फिल हयात दुनिया व यौमल क़यामत युरदूना इला अशद्दिल अज़ाब। तो जो लोग ये तर्ज़ अमल इख्तियार करेंगे उनकी सजा इसके सिवा कुछ नहीं कि दुनिया की जिंदगी में ज़लील व ख़ार कर दिया जाए और क़यामत के दिन शदीद तरीन अज़ाब में झोंक दिया जाए। तो दुनिया की रुसवाई तो हमारे सामने, हमारे माथे पर लिखी हुई है। 150 करोड़ या 130 करोड़ दुनिया में होते हुए इज्जत नाम की कोई शय हमारे पास नहीं। जो भी बैनुल अक़वामी मामलात हुए उनमें कोई हमसे कोई राय लेता ही नहीं। अला लिल्लाहिद्दीनुल खालिस, आगाह हो जाओ कि अल्लाह के यहां मकबूल अगर होगा तो दीन खालिस। वल्लज़ीन तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया, और वो लोग जिन्होंने अल्लाह के सिवा कुछ और को औलिया बनाया हुआ है। मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, कहते हैं हम नहीं इनको नहीं पूछते, हम तो असल में अल्लाह ही को पूछते हैं, इनको सिर्फ इसलिए पूछते हैं कि ये हमें अल्लाह से करीब कर देंगे, ये हमारे ये वसीले हैं, इनके जरिए से हम अल्लाह के करीब हो जाएंगे, इसलिए पूछते हैं। इन्नल्लाह यहकुम बैनहुम फी मा हुम फीहि यख्तलिफून, यकीनन अल्लाह ताला फैसला कर देगा उनके माबैन उन तमाम चीज़ों में जिनमें इख्तलाफ कर रहे हैं। इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, अल्लाह ताला हरगिज़ हिदायत नहीं देता उनको जो झूठे हों और नाशुक्रे हों। कफ़ार लव अरादा अल्लाहु यत्तख़िज़ा वलदन लस्तफ़ा मिम्मा यख़लुक़ु मा यशा सुभाना, अगर अल्लाह का वाकई इरादा होता कि वो किसी को औलाद बनाए तो ठीक है, अपने अपने जो मखलूक है उनमें से जिसको चाहता चुन लेता, इसलिए उसके यहाँ औलाद का तो तसव्वुर नहीं है, उसकी औलाद कोई है ही नहीं, एक खालिक है बाकी सब मखलूक है, तो फरिश्ते भी मखलूक हैं, तो अल्लाह को जरूरत क्या पड़ी है किसी को अपना बेटा बनाने की या बेटी बनाने की। सुभानहु, वो पाक है, हुवल्लाहुल वाहिदुल कहार, वो तो अल्लाह है, अकेला है, कहार है, और खुद छाया हुआ है कुल कायनात के ऊपर, कुल तखलीक कुल मखलूकात के ऊपर उसकी हुकूमत कायम है। खलक समावात वल्लर्द बिल्हक, अल्लाह ने पैदा किया है आसमानों और ज़मीन को हक के साथ, यानी बामकसद है, नतीजा खेस तख्लीक है ये, बेनतीजा का कारे अबस और बातिल नहीं है। युकव्विरु लैल अला नहार, वो रात को लपेट देता है दिन पर। व युकव्विरु नहार अला लैल, और दिन को लपेट देता है रात पर। अब ये जो है कहीं युलजु लैल फिन नहार आता है, कहीं युकव्विर आ रहा है, तो ये मुख्तलिफ जो अल्फाज हैं ताबीरात हैं, लेकिन मकसद क्या है कि ये दिन और रात है तो नहीं है। आपको मालूम है कि पूरा निज़ाम जो चल रहा है इसी के हवाले से है, पूरा आलम नबातात का जो रेस्पिरेशन का निज़ाम है वो इसी के साथ मुतालिक है, लिहाजा यहाँ कोई शय भी बेमकसद नहीं है। जब कोई शय बेमकसद नहीं है तो इंसान कैसे बेमकसद हो सकता है, किस लिए उसको पैदा किया।
हदीस में जैसा कि आया कि इन्नम दुनिया खुलकत लकुम वअंतुम खुलकतुम लिलआखिरा, दुनिया तुम्हारे लिए बनाई गई लेकिन तुम आखिरत के लिए बनाए गए हो। जब तक कि आखिरत का तसव्वुर ना हो फिर इंसान का और ख़ास तौर पर इंसान में जो अखलाकी हिस है, एक मॉरल सेंस है उसके अंदर, कुछ चीज़ें अच्छी हैं कुछ बुरी हैं इसका एहसास है उसके अपने अंदर, तो इसका कोई नतीजा कहाँ आखिर निकल रहा है दुनिया में, इसके लिए दूसरी जिंदगी और बाद से बादल मौत लाजमी है। वसखर शम्स वल कमर, और उसने मुसखर कर दिया सूरज को भी और चाँद को भी, कुल्लु यजरी लिअजलिन मुसम्मा, ये सब के सब चल रहे हैं एक वक्त मुअय्यन तक के लिए। अला हुवल अज़ीज़ुल गफ़ार, आगाह हो जाओ वो ज़बरदस्त है और बख्शने वाला है। खलक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदतिन सुम्मा जअला मिन्हा ज़ौजहा, उसने बनाया है तुम्हें एक ही जान से एक ही जी से। अब इसको जो लोग एवोल्यूशन को मानते हैं या समझते हैं कि कुरान मजीद के साथ उसके बाद अज्ज़ा की मुताबिकत है, वो ताबीर करते हैं कि एक ही यानी इब्तदा में जो हैवानात पैदा किए गए हैं जो लोअर एनिमल्स हैं बिल्कुल शुरू में उनमें सेक्स नहीं था, जैसे कि एमीबा है वो बस दो हिस्सों में तकसीम हो गया यही उसकी औलाद हो गई, वो जो बाप कह लें माँ कह लें वो एक ही है। उसके बाद ऐसे भी पैदा हुए कि जिनमें एक ही जानवर में दोनों सेक्स हैं, ये जो राउंड वर्म होता है राउंड वर्म जो बरसात में जो निकल आते हैं बहुत लंबे लंबे से कीड़े, ये हर्मफ्रोडाइट हैं, इनके अंदर मेल और फीमेल ऑर्गन्स दोनों एक के अंदर मौजूद होते हैं। तो इस तरीके से रफ्तार रफ्तार फिर डिफ्रेंसीशन हुई, मेल अलहदा हो गया फीमेल अलहदा हो गए। खलकुम मिन नफ्सिन वाहिदतिन सुम्मा जअला मिन्हा ज़ौजहा, उसी जान से उसका जोड़ा बनाया। वअंज़ला लकुम मिनल अनआमि सबानियत अज़वाज, और तुम्हारे लिए आठ जोड़े उतार दिए तुम्हारे मवेशियों में से। आम तौर पर अरब में जो मवेशी मौजूद थे उनमें से ऊँट नर और मादा, गाय नर और मादा, इसी तरीके से भेड़ नर और मादा, और बकरी नर और मादा, ये जो हैं उनके यहाँ यही मवेशी थे। समानियत आजवाज, ये सूरह अनआम में भी आ चुका है वो आप हम हमें याद होगा। मिनल इबिल इस्नैन व मिनल बकर इस्नैन व मिनल माज इस्नैन, ये वहाँ आ चुका है। यखलुकुकुम फी बुतून उम्महातिकुम, और वो तुम्हें पैदा करता है तुम्हारी माओं के पेटों में। खल्कन बादा खल्किन, एक खल्क के बाद दूसरी खल्क, तखलीक के बाद मराहिल हैं उसके, नुतफा है अलका है मुज़गा है मुखल्लका गैर मुखल्लका, फिर उसको जो और फिर खल्कन आखर, एक और ही तखलीक है। उस पर मैं अर्ज कर चुका हूँ कि इस मौजू पर ज़रवा सलाम जो है कुरान मजीद का वह सूरह मोमिनून का पहला रुकू है। फी ज़ुलुमातिन सलास, ये जिक्र यहाँ आया है, तीन पर्दों के अंदर तखलीक हो रही है, यानी एक पर्दा ये पेट की दीवार है जो मर्दों की भी दीवार है, ये पेट की एब्डोमिनल वॉल है, दूसरा पर्दा फिर जो यूट्रस है रहम है माँ का उसकी मोटी दीवार है, तीसरी वो झिल्ली है जिसमें कि वो बच्चा जो है जनीन लिपटा हुआ होता है। अब देखिए ये भी जाहिर बात है उस वक्त जो है जेनेटिक्स भी नहीं पढ़ाए गए थे ना ये पढ़ाई गई थी एम्ब्रियोलॉजी कुछ भी नहीं था, लेकिन फी ज़ुलुमातिन सलास, यही वजह है जो मैंने आपको बार बार बताया है कि कीथल मूर जो कि एम्ब्रियोलॉजी पर इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी अथॉरिटी समझा जाता है, उसने माना है कि कुरान मजीद में जिस तरीके से ये बयान हुआ है वाकईतन हैरान कुन है। तो तीन पर्दों के अंदर अल्लाह जैसा चाहता है बना रहा है, उसका मुँह कलम तो अल्लाह ही कर रहा है, शक्ल बना रहा है उसकी जो भी कर रहा है, अब हम उसको तशबीह तो नहीं दे सकते लेकिन अल्लाह बना रहा है। यखलुकुकुम फी बुतून उम्महातिकुम, वो बनाता है तखलीक करता है तुम्हारी माओ के पेटों में। खल्कन बादा खल्कन, एक तरह से दूसरी तरह, एक दर्जे के बाद दूसरा दर्जा। फी ज़ुलुमातिन सलास, तीन अंधेरों में। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, वो है अल्लाह तुम्हारा रब। लहुल मुल्क, बादशाही भी उसी की है। ला इलाहा इल्लहु अफअन्ना तुसरफून, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, तो किधर फेरे जा रहे हो फिराए जा रहे हो। इन तकफुरू फ़इन्नल्लाह गनीयुन अन्कुम, अगर तुम कुफरान नेमत करते हो कुफर करते हो तो अल्लाह गनी है, उसे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है एहतियाज नहीं है, ये ना समझो कि उसकी सल्तनत में कोई कमी आ जाएगी। वला यरज़ा इबादिल कुफ्र, लेकिन वो अपने बंदों से कुफर पर राज़ी नहीं है। इख्तियार तो उसने दिया है, इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, चाहो तो शुक्रगुजार बंदे बनो चाहो कुफरान नेमत के रविश इख्तियार कर लो, चॉइस इज़ योर्स, लेकिन ये जान लो अल्लाह राज़ी नहीं है कुफर पर। राज़ी वो होता है वह इन तश्करू यरज़ाहु लकुम, अगर तुम उसका शुक्र करो उसका उसकी तारीफ करो उसकी बंदगी करो फिर वो तुमसे राज़ी होगा। वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, और नहीं उठाएगी कोई उठाने वाली जान किसी दूसरी जान के बोझ को। सुम्मा इला रब्बिकुम मर्जिउकुम, फिर तुम्हारा लौटना है अब तुम्हारे रब ही की तरफ। फ़युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून, फिर वो तुम्हें बता देगा मुतनब्बे कर देगा जो कुछ के तुम करते रहे थे।
انہو علیم بذات الصدور، یقینا وہ جاننے والا ہے سینوں کے اندر چھپی ہوئی باتوں کا بھی، جو راز ہیں تمہارے سینوں میں. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ، اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے وہ اپنے رب کو پکارتا ہے، دعائیں کرتا ہے اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے. ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِنْهُ، اور جب اللہ تعالیٰ اس کو اڑھا دیتا ہے، اس کے گرد اپنی نعمت کا خول لے آتا ہے، خَوَّلَهُ اسے لپیٹ لیتا ہے اپنی نعمت میں، نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِنْ قَبْلُ، تو جو پہلے وہ جس چیز کے لیے اللہ سے دعائیں کر رہا تھا سب بھول جاتا ہے. وَجَعَلَ لِلَّهِ أَنْدَادًا، اور اس سے بھی بڑھ کر جو کرتا ہے شرارت وہ یہ ہے کہ اللہ کے مدے مقابل ٹھہرا لیتا ہے. لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ، تاکہ بہکائے لوگوں کو اس کے راستے سے. قُلْ تَمَتَّعْ، تو اللہ تعالیٰ کی طرف فرمایا جا رہا ہے، نبی کہہ دیجئے اٹھا لو کچھ دنیا کے جو مزے ہیں وہ لوٹ لو، بے کفر کا اپنے کفر کے ساتھ، قلیلاً لیکن بہت کم، چند دن کی زندگی ہے، اس میں جو تمہیں عیاشی کرنی ہے کر لو. انک من اصحاب النار، پھر مستقل طور پر تو تم آگ والے ہو، تمہیں آگ کے اندر جھونکا جائے گا. امن ہوا قانت آنا لین ساجدا وقائما یحذر الآخرۃ ویرجو رحمۃ ربہ، اس صورت میں یہ خاص اسلوب کئی مرتبہ آئے گا کہ ایک چیز کو، ایک جملے کو آگے نامکمل چھوڑ دیتے ہیں کہ اسے خود انسان پر کرے، فل ان دی بلینک. وہ خود بخود اس کے اندر مقدر تو ہے لیکن اس کو واضح طور پر نہیں کیا جاتا. مثلا اس کی مثال، اور یہ کئی دفعہ آئے گا اسلوب. اب من ہوا قانت آنا اللیل، بلا وہ شخص کہ جو کھڑا رہتا ہے، بندگی کرتا ہے رات کے وقت بھی، ساجدن وقائمن، کبھی سجدے میں پڑا ہوا ہے کبھی کھڑا ہوا ہے، یحذر الآخرتا، جو آخرت سے ڈرتا رہتا ہے، وہ یرجو رحمت ربہ، اور ساتھ ہی اپنے رب کی رحمت کا امیدوار بھی ہے. بس آگے کچھ نہیں، مراد کیا ہے؟ کیا بھلا یہ شخص کا من ہوا غافل، کیا برابر ہو جائے گا اس کے جو غافل ہے؟ بھلا وہ شخص جس کی کیفیت یہ ہے کہ وہ فرما بردار ہے، راتوں کے اوقات میں بھی، سجدے میں بھی، اور کھڑے ہو کر بھی اللہ کی بندگی کرتا ہے، آخرت کا خوف اس کے دل میں ہے لیکن اپنے رب کی رحمت کی امید بھی ہے. کمن ہوا غافل، کیا وہ شخص برابر ہو جائے گا اس کے جو غافل ہے؟ قل، کہہ دیجئے، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو علم رکھتے ہیں اور وہ جو نہیں رکھتے؟ انما يذكر اولو الالباب، حقیقی نصیحت اور سبق تو حاصل وہی کرتے ہیں کہ جو عقل مند لوگ ہیں. قل یا عبادی الذین آمنوا، دیکھیے پھر آگے آئیے، سیدھا یا ایھا الذین آمنوا نہیں ہے، یہ مکی صورتیں ہیں. قل یا عبادی الذین آمنوا، کہہ دیجئے اے نبی، اے میرے وہ بندو جو مجھ پر ایمان لائے ہو، اتقوا ربکم، اپنے رب کا تقوی اختیار کرو، جن چیزوں سے اس نے روک دیا رک جاؤ، اور تمہارے اندر اس کی رضا جوئی رہنی چاہیے. للذین احسنوا فی ھذہ الدنیا حسنہ، جو لوگ نیکی کے روش اختیار کریں گے، احسان کے روش اختیار کریں گے، ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے. وہ ارض اللہ واسعہ، اور زمین اللہ کی بڑی وسیع ہے، اگر یہاں رہتے ہوئے تمہارے لیے توحید پر کاربند رہنا ممکن نہیں ہے تو ہجرت کرو. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، یقیناً صابروں کو، صبر کرنے والوں کو ان کا اجر پورا پورا دے دیا جائے گا. یوفی بھی ہے، پورا دے دیا جائے گا، پھر بغیر حساب بھی، اس کا مطلب ہے مزید فضل جو ہوگا وہ بغیر حساب ہوگا، اس میں کسی حساب کا سوال نہیں. قل انی عمر، تو اب دیکھیے پھر وہ جو شروع کا مضمون تھا یہ اس صورت کا عمود ہے، کس طرح بار بار آئے گا. اب قل انی عمر تو اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، کہہ دیجئے نبی مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اللہ کی بندگی کروں، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوں. یہاں میں چاہتا ہوں تھوڑی سی وضاحت کر دوں. دیکھیے عبادت کے، آپ یوں سمجھیے کہ ایک عبادت کا ظاہر ہے اور ایک عبادت کی اصل حقیقت ہے، پھر یہ کہ ایک اس حقیقت میں بھی ایک روح ہے اور ایک اس کا جسد ہے، ایک اس کے رسومات ہیں. رسم کہتے ہیں کسی شے کی ظاہری شکل. عبادت کی رسم جس کو مراسم عبادت کہتے ہیں، یہ مراسم عبودیت کیا ہیں؟ جس کی آپ عبادت کرتے ہیں، اس کے سامنے جھکتے ہیں، اس کے سامنے ادب کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں، اس کے کچھ حمد کے ترانے گاتے ہیں، اس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، ان کو ہم کہیں گے مراسم عبودیت. رسم کہتے ہیں کسی چیز کی ظاہری شکل. یہ حروف ہے اور یہ رسم جو ہے رسم الخط، اسی طرح یہ قرآن اور یہ اس کا رسم عثمانی ہے، اس کا لکھا ہوا جانا جیسے کہ یہ رسم ظاہر ہے. تو ایک تو یہ چیزیں ہیں عبادت، جسے دنیا میں سمجھا جاتا ہے عبادت، یہ مراسم عبودیت ہے. اصل عبادت جو ہے اس کا بھی ایک جسد ہے اور ایک روح ہے. جسد کیا ہے؟ اطاعت. جس کی عبادت ہے کلی اطاعت، ہم اطن اطاعت، ہم وقت اطاعت، غلامی، عبد کے معنی ہے غلام،
چنانچہ دو لفظ دو دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ فرعون نے کہا تھا بنی اسرائیل کے بارے میں قوم و ہما لنا عابدون، یہ جو ہارون اور موسیٰ کی قوم ہے وہ تو ہماری غلام قوم ہے، اور ظاہر بات ہے وہ پرستش نہیں کرتے تھے، وہ قبطیوں کو پوجتے نہیں تھے، وہ ان کی نماز نہیں پڑھتے تھے، وہ ان کو سجدہ نہیں کرتے تھے معاذ اللہ، لیکن غلامی جو ہے اصل شے اطاعت، یہ تو اصل جسم ہے، اصل عبادت کا جو ہے جسم جسد جو ہے وہ ہے اطاعت، لیکن جو چیز اس اطاعت کو غلامی سے آگے بڑھ کر عبادت بنا دیتی ہے وہ اس کی روح ہے، روح محبت، جس ہستی کی اطاعت محبت کے ساتھ کی جائے گی وہ عبادت ہو جائے گی، ایک جبرن اطاعت کی جا رہی ہے، اب جیسے کہ انگریز کی ہم اطاعت کرنے پر مجبور تھے، ہم اطاعت کر رہے تھے، عبادت نہیں کر رہے تھے لیکن اطاعت کر رہے تھے، لیکن کسی کی محبت کے سنجزمے سے سرشار ہو کر اطاعت کی جائے گی تو وہ عبادت بن جائے گی، تو اللہ کی عبادت کے لیے جو بھی ڈیفینیشن اس کی امام ابن تیمیہ اور حافظ ابن قیم استاد اور شاگرد دونوں کی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے دو اجزاء ہیں، العبادت و تجمع و اصلین، غایت الحب مع غایت الذل والخضوع، کہ دو چیزوں کو جمع کرنے سے اللہ کی عبادت جو ہے وجود میں آتی ہے، حد درجے کی محبت اللہ کے ساتھ اور حد درجے میں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو بچھا دینا، مطیع اور منقاد ہو جانا، اچھا یہ تو ہے اصل عبادت، لیکن اس کے لیے جو رسم ہے وہ کیا ہے، کبھی کبھی کھڑے ہو کر کبھی سلیوٹ کر لینا ہے، کبھی ہاتھ جوڑ دینا ہے، اب ہندوؤں کے ہاں ہاتھ جوڑنا ہے، یہ ان کے ہاں کی رسم ہے، قنوت ہے، ہمارے ہاں قنوت ہے، ادب کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، کہیں جو جھک جانا ہے، رکو کرنا ہے، کہیں سجدہ کرنا ہے، حمد کے ترانے جو ہے پڑھ رہے ہیں، تسبیح کر رہے ہیں، یہ اس کے مراسم عبودیت ہے، عبادت اصل کیا ہے، اطاعت کلی اللہ کی محبت سے سرشار ہو کر، تو اس صورت کا جو عمود ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، اطاعت میں آپ نے کسی اور کو شامل کر دیا، انڈیپینڈنٹ آف ہم، اللہ کی اطاعت سے آزاد، مستقل بالذات اطاعت، یہ شرک ہے، اور وہ اطاعت اللہ کو قبول نہیں، وہ منہ پر دے مارے گا، یہ مجھے 25% اطاعت نہیں چاہیے آپ کی، آپ لیجئے اپنے سر پاس رکھیے، مجھے تو چاہیے 100%، ادخلوا فی السلم کافہ، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم 5-10% بھی ٹرخا لیں گے اللہ تعالیٰ کو تب بھی ہمیں جنت کو دے ہی دے گا، یہی ہے اصل میں ہمارا جو سارے سوچ کا فطور ہے، یہ کل زندگی اور کل بندگی جو ہے اس کا تصور ذہنوں سے نکل چکا ہے، یہ تصور ہے جو اس صورت سے اب اس کی جڑ پڑ رہی ہے، اور یہ در حقیقت کلائمیکس کو پہنچے گا چوتھی صورت میں جا کر، سورہ شورا میں، تو دیکھیے پھر آ گیا قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، کہہ دیجئے مجھے تو حکم ہوا کہ میں اللہ کی بندگی کروں اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، وہ امرت لان اکون اول المسلمین، اور مجھے حکم ہوا کہ سب سے پہلا مسلم، سب سے پہلا فرما بردار میں خود بنوں، یہ نہیں ہے کہ میں تمہیں فرما برداری کی دعوت دے رہا ہوں اور خود جو ہے میں اللہ کی نافرمانی کروں، یہ نہیں، قل انی اخاف ان اسیت ربی عذاب یوم عظیم، کہہ دیجئے مجھے تو خود اندیشہ ہے اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو ایک بڑے دن کا عذاب مجھے آ پکڑے گا، میں اپنے آپ کو مستثنی نہیں سمجھتا، میں بھی بندہ ہوں، اگر میں معصیت کروں، اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں، ظاہر بات ہے کہ یہ جو ہے اگر بہت بڑا اگر ہے، ظاہر اس کے حضور کا امکان نہیں، حضور کے لیے سمجھانے کے لیے ان لوگوں کو بتایا جا رہا ہے، قل اللہ آمن و مخلص لہ دینی، پھر وہی، حالانکہ دیکھیے ایک بات ہے کہ ایک ہی اسلوب کو بار بار تکرار سے لانا، عام ہماری دنیا میں جو ہماری نگارش کے اور جو بھی یعنی تصنیف و تعریف کے اصول ہیں اس کو عیب سمجھا جاتا ہے کہ یہ تو تصنیف و تعریف کا عیب ہے، ایک ہی اسلوب کو آپ تکرار میں لا رہے ہیں، یہ تو کمال اللہ کا ہے فصاحت و بلاغت کا کہ وہ لا رہا ہے اس کو بار بار اور پھر کوئی بھاری نہیں گزرتا، بلکہ یہ کہ اس کے اندر اس کے اور حسن بڑھ رہا ہے، لیکن یہ کہ اس تکرار سے جو ایمفیسس ہے اس کو سمجھیے کہ یہ اسلوب بار بار کیوں آ رہا ہے، پہلی آیت یہ تھی تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا لہ الدین الا للہ الدین الخالص، اور اس کے بعد اب آپ نے یہاں دیکھا آیت نمبر 11 قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، اور پھر آیت نمبر 14 قل اللہ اعبد مخلصا لہ الدین، کہہ دیجئے میں تو اللہ ہی کی بندگی کرتا ہوں اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، فاعبدوا ما شئتم من دونہ، تو اس کے سوا تم جس کو چاہو پوجو تمہاری مرضی ہے، قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم، کہہ دیجئے کہ اصل میں تو گھاٹے میں اور نقصان میں اور بربادی میں تو وہی ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے آپ کو واہلی ہی اور اپنے گھر والوں کو اپنے اہل و عیال کو خسارے میں ڈالا، یوم القیامہ قیامت کے دن، یہاں تو حلوے مانڈے کھلائے پراٹھے انڈوں کے ناشتے کرائے لیکن جو جھونک رہے انہیں جہنم کے اندر، تو تم ان کے ساتھ خیر خائی کر رہے ہو یا بدخائی کر رہے ہو،
خود بھی سارے سیدھے جا رہے ہو جہنم کے اندر اور لے کر جا رہے ہو اہل عیال کو جہنم کے اندر حرام خوری کر کے, تو یہ ان کی محبت ہے یا ان کی دشمنی ہے؟ قل ان اللہ ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامہ, قیامت کے دن جنہوں نے خسارے میں ڈال دیا اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو, جیسے کہ ہم آگے چل کر پڑھیں گے سورۃ تحریم میں, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو آگ سے, جہنم کی آگ سے. لیکن جن لوگوں نے اپنے آپ کو آگ کا مستحق بنا لیا اپنے اہل و عیال کو, ان سے بڑا گھاٹے میں کون ہوگا؟ الا ذالک هو الخسران المبین, آگاہ ہو جاؤ یہ تو کھلی گمراہی ہے, کھلا گھاٹا ہے اور نقصان ہے. لہم من فوقهم ظلل من النار, ان کے لیے ہوں گے ان کے اوپر سے بھی بادل ہوں گے تہ بر تہ ظلل آگ کے, ومن تحتهم ظلل, اور ان کے نیچے بھی آپ کے بھبکے ہوں گے اور وہ بھی تہ بر تہ ہوں گے. ذالک یخوف اللہ به عبادہ, یہ ہے وہ شے کہ جس سے اللہ ڈرا رہا ہے اپنے بندوں کو, یا عباد فتقون, اے میرے بندوں پس ڈرو بچو, اس آگ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها, اور وہ لوگ کہ جنہوں نے طاغوت کا انکار کیا, ان سے کنارہ کشی کر لی, ان کی بندگی نہیں کی, اور طاغوت کا لفظ سورہ بقرہ سے پڑھتے ہوئے مار رہے ہیں, فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسك بالعروۃ الوثقی, جو بھی اللہ کی اطاعت سے سرتابی کر رہا ہے وہ طاغوت ہے. تغا, تغا کسے کہتے ہیں؟ طغیانی. دریا اپنی حد میں بہ رہا ہے, کیا خوبصورت منظر ہے, اور وہ حد سے باہر نکلا طغیانی آ گئی. یہ انسان اللہ کی بندگی کی حد میں رہے بہت اچھا ہے, اللہ کا خلیفہ ہے, اشرف المخلوقات ہے, اور بڑھ گیا آگے اور اللہ کی حدود کے اندر داخل ہو گیا, اپنے نفس کو بنا لیا متاع یا کسی اور کو بنا لیا متاع, خود حاکم بن بیٹھا یا کسی اور کی حاکمیت کا قائل ہو گیا اللہ سے آزاد ہو کر, تباہی ہے بربادی, وہ طاغوت ہے. تو جن لوگوں نے بھی کنارہ کشی کر لی اس سے کہ وہ طاغوت کی بندگی کریں, وہ انابوا الی اللہ ہے, اور انہوں نے رخ کر لیا اپنا اللہ کی طرف, رجوع کر لیا, لہم البشرا, ان کے لیے بشارت ہے, فبشر عباد, تو اے نبی میرے ایسے بندوں کو بشارت دے دیجئے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, یہ جو اب اگلی آیت آ رہی ہے اس کو غور سے سنیے, فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ, جو لوگ کے کلام سنتے ہیں, بات سنتے ہیں, اور پھر جو اس کا بہترین رخ ہوتا ہے, بہترین پہلو ہوتا ہے, اس کی پیروی کرتے ہیں. یعنی یہ کہ دین جس کی طرف کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بلا رہا ہے, اس کے بھی درجے ہیں. ایک درجہ ہے صرف اسلام کا, ایک اس سے اونچا درجہ ہے ایمان, ایک سب سے اونچا درجہ ہے احسان, واللہ یحب المحسنین. تو اچھے سے اچھے درجے کی طرف جانے کی کوشش کرو. ہمارا معاملہ کیا ہے دنیا میں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ اچھی سے اچھی, بہتر سے بہتر ہے, جو جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں, اور دین میں ہم کہتے ہیں ذرا اور کم پر بھی گزارا ہو جائے, کہیں اور تھوڑی رعایت کر کے پیچھے چلے جائیں, پاس ہو جائیں کسی طرح کم سے کم کے لیے. یہ ہے در حقیقت جو کہ برعکس روش ہونی چاہیے. فیتبعون احسنہ, عظیمت کا راستہ اختیار کرو بہتر سے بہتر کے لیے. ایم ہائی دین کے معاملے میں بھی اپنا ارادہ جو رکھو وہ اونچا رکھو. تو یستمعون القول, جو بات سنتے ہیں, فیتبعون احسنہ, جو اس کی احسن ترین پھر اس کے اندر جو پہلو ہے اس کو اس کا اتباع کرتے ہیں. اولئک الذین ہداہم اللہ, یہ ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے, واولئک هم اولو الالباب, اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جو اولو الالباب ہیں, ہوش مند ہیں, عقل مند ہیں. افمن حق علیہ کلمۃ العذاب, اور یہاں پھر وہی آ گیا, بھلا وہ شخص کہ جس جو مستحق ہو چکا ہے, جس پر لاگو ہو چکی ہے عذاب کی بات, یعنی جو مستحق ہو گیا عذاب کا, اس کے بعد کیا پھر چھوڑ دیا گیا, کمن ہوا فی الجنہ, کیا وہ برابر ہو جائے گا اس شخص کے کہ جو جنت میں جانے والا ہے, یہ گویا کہ یہاں پر محذوف ہے. افانت تلقذ من فی النار, تو اے نبی کیا آپ اس کو نکال سکیں گے آگ سے؟ اس کے اوپر تو اللہ کی طرف سے وہ قانون عائد ہو گیا, دفع لگ چکی, جیسے آپ کہتے ہیں اس پر تو دفع 302 لگ گئی. تو جن لوگوں پر وہ دفع لگ چکی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, کہ یہ لوگ اس مقام کو پہنچ گئے ہیں پوائنٹ آف نو ریٹرن کو, کہ اب ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی, اب یہ ایمان نہیں لائیں گے, تو ان کو اے نبی آپ ان کو اب آگ سے نکال نہیں سکتے. لیکن الذین اتقوا ربہم, لیکن وہ لوگ کہ جو لوگ اللہ کا تقوی اختیار کریں گے, لہم غرف من فوقها غرف مبنیہ, ان کے لیے تو بالا خانے ہوں گے, ان کے اوپر اور بالا خانے ہوں گے ایک دوسرے کے اوپر. اللہ تعالیٰ جنت کے اسکائی اسکریپرز دے گا, جیسے کہ آج آپ دیکھتے ہیں 102 منزلیں اور 110 منزلیں چلی جا رہی ہیں, تو غرف من فوقها غرف, بالا خانے اور بالا خانوں پر بالا خانے,
مبنیہ جو چنے ہوئے ہوں گے ایک دوسرے کے اوپر، تجری من تحت الانہار، ان کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے جو ہو چکا، لا یخلف اللہ المیعاد، اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے اتارا آسمان سے پانی، فسلکہ ینابیع فی الارض، پھر اس کو چلا دیا چشموں کی شکل میں زمین میں، ثم یخرج به زرعا، پھر اسی کے ذریعے سے نکالتا ہے، اس کے ذریعے سے نکالتا ہے وہ کھیتی کو، مختلف الوانہ، جس کے رنگ ہیں مختلف، ثم یہی، جو پھر وہ کھیتی جو ہے تیار ہو جاتی ہے، بڑی اس کے شان و شوکت ہوتی ہے، فتراہ مصفرن، پھر دیکھتے ہو کہ وہ زردی مائل ہو گئی، ثم یجعلہ حطاما، پھر وہ کھیتی کٹ گئی اور اب یوں سمجھیے کہ وہاں خاک اڑ رہی ہے، یا یہ کہ توڑی کے کوئی تنکے کہیں کہیں پڑے ہوئے نظر آ جائیں گے، چورا ہوں گئی. ان فی ذلک لذکر لاولی الالباب، اسی کے اندر ہے یاد دہانی اور سبق ہوش مند لوگوں کے لیے کہ یہی معاملہ تمہارا ہے. جب تم پیدا ہوتے ہو تو جیسے کھیتی نئی نئی اپجتی ہے تو کسان کتنا خوش ہوتا ہے، کسی کے یہاں بیٹا پیدا ہوا کتنی خوشی ہو رہی ہے، اس کی آمد کو جو ہے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، پھر وہ جوانی کو پہنچتا ہے، پھر اس کے بالوں میں سفیدی آئی، اعصاب جو ہے اور جو قوا کمزور پڑے، اور پھر اس کے بعد وہ قبر میں اتار دیا گیا، مٹی ہو کر مٹی میں پھر مل گیا. تو یہ لائف سائیکل، ہیومن لائف سائیکل، بس یہ ہے کہ یہ 50-60-30-40 برس کا ہے، وہ چند مہینے کے اندر اندر سب کچھ ہو جاتا ہے، سائیکل وہی ہے، وہ بھی لائف ہے، یہ بھی لائف ہے. دی پلانٹ لائف اینڈ اینیمل لائف، بایولوجی کی یہ دو شاخیں ہیں، باٹنی ہے تو بہرحال بایولوجی، لائف دی سائنس آف لائف، اس کے دو حصے ہیں، باٹنی ہے، زوالوجی ہے، حیوانات کی لائف اور نباتات کی لائف. افمن شرح اللہ صدرہ، پھر وہی حذف کا موضوع کا اسلوب آ رہا ہے، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، بھلا وہ شخص کہ جس کے سینے کو اللہ نے کھول دیا ہو اسلام کے لیے اور وہ اپنے رب کی طرف سے نور پر ہے، اندرونی بصیرت اس سے حاصل ہے، اندر اس کا جگمگا رہا ہے اللہ کے ایمان کے ذریعے سے اور جو بصیرت اللہ نے اسے عطا کر دی ہے. اب پھر آگے اس کو چھوڑ دیا گیا، کیا مطلب ہے؟ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ، جو اپنے رب کی طرف سے نور کے پر ہے، کمن ہوا فی الظلمات، کیا وہ اس شخص کے مانند ہو جائے گا جو اندھیروں میں بھٹک رہا ہے؟ لیکن نہیں، اس کو یہاں درج نہیں کیا. فویل للقاسیت قلوبہم، تو ہلاکت اور بربادی ہے ان لوگوں کی جن کے دل سخت ہو چکے ہیں من ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے، یعنی اتنے سخت ہو چکے ہیں کہ ان میں گداز ہی نہیں ہے، ان میں اللہ کے لیے کوئی شوق ہی نہیں ہے، اللہ کو یاد کرنے کا کوئی ذوق ہی نہیں ہے، ان کے دل سخت ہو چکے ہیں، ان کے لیے ہلاکت اور بربادی ہے. اولئک فی ضلال مبین، یقیناً یہ لوگ ہیں کھلی گمراہی میں، بھٹکے ہوئے ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا، اللہ نے اتاری ہے بہترین حدیث. اصل میں ہمارے ہاں یہ لفظ حدیث جو ہے اس کے ایک ہی معنی لوگوں کو معلوم ہے، حدیث قرآن، قرآن ہے، حدیث حدیث ہے، حدیث سے مراد ہے حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید میں کہیں حدیث کا لفظ حدیث رسول کے لیے نہیں آیا. ویسے حدیث کا لفظ صحیح ہے، حدیث رسول ہے وہ، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ہمیں جاننا چاہیے قرآن کی اس طرح کیا ہے. بہترین حدیث قرآن ہے. فبأی حدیث بعدہ یؤمنون، اس قرآن کی جیسی حدیث کے آنے کے بعد اب اور کس چیز پر ایمان لائیں گے؟ تو یہاں پر بھی لفظ حدیث آ رہا ہے، اللہ کا کلام ہے یہ. تو اللہ نزل احسن الحدیث، اللہ نے بہترین بات نازل فرمائی ہے، بہترین کلام نازل فرمایا ہے، کتاباً، کتاب کی صورت میں، متشابہاً، اس کے مضامین بہت متشابہ ہیں. اب جیسے ہم دیکھ چکے ہیں کہ سات جگہ تو قصہ آدم و ابلیس آ رہا ہے، حالانکہ اس میں ہر جگہ کوئی نہ کوئی نئی بات ہے، کچھ نہ کوئی فرق ہے، لیکن یہ کہ سات جگہ آ رہا، مشابہ تو ہے نا. قرآن کو جو شخص پڑھ رہا ہے، اگر ایک ہفتے میں وہ ختم کرتا ہے تو گویا کہ ہر ہفتے اسے کہیں نہ کہیں وہ آدم و ابلیس کا تذکرہ جو ہے وہ مل جائے گا ہر روز میں. تو اس طریقے سے یہ کہ جو اہم مضامین ہیں وہ قرآن مجید میں اس طریقے سے لائے گئے ہیں کہ صورتیں مشابہ ہیں، صورتوں کے جوڑے ہیں، مسانیاں دہرائی ہوئی یا جوڑوں کی شکل میں، دونوں معنی ہو سکتی ہیں اس کی. تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم، جن لوگوں کے اندر اللہ کی خشیت ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اس کتاب کو پڑھ کر، اس کو پڑھتے ہوئے ان پر جو اللہ تعالیٰ کا خوف اور اللہ کی خشیت طاری ہوتی ہے تو جسم کے جو بال ہیں، جلد کے اوپر جو بال ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ، پھر اس کے بعد ان کی کھالیں بھی اور ان کے دل بھی اللہ کی یاد میں نرم پڑ جاتے ہیں.
ذالک ھداللہ یھدی بہی من یشاء, یہ اللہ کی ہدایت ہے جو وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. ومن یضلل اللہ فما لہ من ھاد, اور جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہر ثبت ہو چکی پھر اس کے لیے کوئی ہدایت دینے والا نہیں. افمن یتقی بوجہ سوء العذاب یوم القیامہ, پھر وہی حذف کا موضوع ہے, کا اسلوب ہے, بھلا وہ شخص کہ جو اپنے چہرے کو سوء العذاب سے بچانے کی کوشش کرتا ہے, جو روکتا ہے اپنے منہ سے, آگ کا کی لپیٹ آ رہی ہے, آگ کے جو ہے تھپیڑے آ رہے ہیں اور وہ کیا کرے, چہرہ جو ہے اس کی زد میں ہے. افمن یتقی بوجہ ہی, اپنے چہرے سے روکتا ہے سوء العذاب, عذاب کو, یوم القیامہ قیامت کے دن, تو کیا بھلا وہ شخص اس کے برابر ہو جائے گا جو روحن و ریحان و جنت و نعیم کے اندر ہے؟ برابر تو نہیں ہوگے. بھلا وہ شخص کہ جو روکتا ہے اپنے منہ پر برا عذاب یوم القیامہ قیامت کے دن, وقیل للظالمین ذوقوا ما کنتم تکسبون, اور کہہ دیا جائے گا ان سے ظالموں سے چکھو مزہ جو کچھ کمائی تم کرتے رہے تھے, یہ تمہارے وہی اعمال ہیں کہ جنہوں نے اس آگ کی شکل اختیار کی ہے. کذب الذین من قبلہم, اے نبی جھٹلایا انہوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے, فآتاہم العذاب من حیث لا یشعرون, تو ان پر آ دھمکا عذاب وہاں سے جہاں سے انہیں گمان تک نہیں تھا. فذاقہم اللہ الخزی فی الحیات الدنیا, تو اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی میں انہیں رسوائی کا مزہ چکھا دیا. ولعذاب الآخرت اکبر, آخرت کا عذاب بہت بڑا ہے. لو کانوا یعلمون, کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, اور ہم نے تو انسانوں کے لیے اس قرآن میں تمام مثالیں بیان کر دی ہیں, ہر طریقے سے بات کو کھول دیا ہے, کتنے ہی اسلوب ہم نے اختیار کر لیے ہیں, کتنی ہی ترتیب سے بات بتا دی ہے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, شاید کہ وہ دھیان کریں تاکہ وہ تذکرہ کریں, سبق حاصل کریں. قرآن عربی غیر ذی عوج, اور ہم نے اس کو بنا دیا ہے قرآن عربی, فصیح اور بلیغ عربی زبان میں یہ قرآن ہم نے اتارا ہے, غیر ذی عوج, اس میں کہیں بھی کوئی ٹیڑھ نہیں ہے, کوئی کجی نہیں ہے, سلیس ہے, اس میں کہیں پہیلیاں اور بجھارتیں نہیں بجھوائی گئی ہیں. اس میں جو ہے بعض اوقات ہوتے ہیں کچھ لوگ جو ہیں اپنے علم کا دھونس جمانے کے لیے ثقیل الفاظ استعمال کریں گے خاص طور پر, تو وہ نہیں. اللہ تعالیٰ تو بڑی سلیس زبان کے اندر, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے تو آسان بنایا قرآن کو ذکر کے لیے, تو ہے کوئی جو اس سے ذکر حاصل کرے. قرآن عربی غیر ذی عوج لعلہم یتقون, شاید کہ وہ تقوی کی روش اختیار کریں. ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ متشاکسون ورجلا سلما لرجل هل یستویان مثلا الحمد للہ بل اکثرهم لا یعلمون. اب یہ توحید عملی کے لیے ایک تمثیل دی جا رہی ہے. اللہ نے ایک مثال بیان فرمائی ہے ایک شخص کی, ایک ایسا غلام ہے جس کے کئی آقا ہیں, چار آدمیوں نے مل کر خرید لیا ایک غلام. اب وہ غلام چار کا غلام ہے, چار اس کے آقا ہیں. اب آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی جان کس مصیبت میں آئے گی. ایک آقا کچھ کہہ رہا ہے, دوسرا کچھ کہہ رہا ہے, ایک باس جو ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے, دوسرا باس کچھ اور کہہ رہا ہے. یہ جو ایڈمنسٹریشن کا اور مینجمنٹ کے جو اصول ہیں, تو اس میں جو سیدھی لائن جب تک نہ ہو اس سے تو سارا فساد بن جاتا ہے. اب وہ جو بیچارہ غلام ہے جسے چار آقاؤں کو خوش کرنا ہے, اس کی تو جان ہر وزیر کے اندر ہے. وہ رجلن سلمن لے رجل, اور ایک شخص ہے جو پورا کا پورا ایک شخص کا غلام ہے. تو ایک آقا کو راضی کر لینا, اس کی خدمت کرنا, اس کو مطمئن کرنا کتنا آسان ہے, جبکہ ایک سے زائد آقاؤں کو مطمئن کرنا اور خوش رکھنا اور ان کی خدمت کا حق ادا کرنا بہت مشکل ہے. یہی شرک اور توحید کا معاملہ ہے. ایک اللہ کے بندے بن جاؤ, اسی میں سکون ہے, اسی میں اطمینان ہے, اسی میں چین ہے, ذہنی سکون اور قلبی اطمینان بھی اسی میں ہے, روحانی سکون بھی اسی میں ہے. اور جب تم یہ کہ یہ شرک اور بہت سے دیوی اور بہت سے دیوتا, تو ہر وقت جو ہے وہ جان کانپتی رہے گی کہ ایک دیوی راضی ہو رہی تو دوسری ناراض ہو رہی ہے, اور ایک دیوتا جو ہے اس کی کوئی ڈنڈوت کی ہے تو دوسرا ناراض ہوگا کہ میرے ہاں کوئی چڑھاوا نہیں چڑھایا. تو یہ تو ان کی جان تو ہر وقت جو ہے مصیبت کے اندر رہے گی. ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون, اور وہ شریک جو ہیں اس کے آقا وہ زندی بھی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ اراد رکھنے والے بھی ہیں, تو اس کا کیا حال ہوگا اس غلام کا جو ان چار آقاؤں کا غلام ہے. وہ رجلا سلما لرجل, اور ایک جو غلام وہ ہے, ایک شخص وہ ہے کہ جو ایک ہی آدمی کا غلام ہے. هل یستویان مثلا, کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں مثال میں؟ الحمدللہ, کل تعریف اللہ کے لیے. یعنی یہ کہ صاف بات ہو گئی کہ توحید ہی صحیح راستہ ہے. بل اکثرهم لا یعلمون, لیکن یہ کہ ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. انک میت وانہم میتون, اے نبی آپ کو بھی وفات پانا ہے, موت آپ پر بھی وارد ہوگی اور یہ سب بھی مریں گے.
ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون, پھر تم اپنے رب کے پاس قیامت کے دن آپس میں جھگڑو گے. کیا جھگڑو گے؟ حضور کہیں گے کہ میں نے تو یہ ان کو بتا دیا تھا سارا کچھ, اے اللہ جو تو نے بھیجا تھا میں نے پہنچا دیا تھا. ان میں سے ہو سکتا ہے کچھ کھڑے ہو کر یہ پلی لیں کہ نہیں نہیں مجھ تک بات نہیں پہنچی تھی. یہ جھگڑا ہوگا پھر, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو بھیجا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور جواب دہی ان سے بھی ہوگی. سورہ اعراف کی آیت نمبر 6 بڑے اہم آیات میں سے ہے وہ قرآن مجید کے, فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ, ہم ان سے بھی پوچھیں گے جن کے طرف رسولوں کو بھیجا, اور ان سے بھی پوچھیں گے جنہیں رسول بنا کر بھیجا. تم نے ہمارا پیغام پہنچا دیا تھا؟ جی ہم نے پہنچا دیا تھا. اسی لیے حضور نے گواہی دے دی تھی حجۃ الوداع میں, الا هل بلغتو, لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ اور پورے مجمع نے کہا انا نشہد انک قد بلغتا ودیتا ونصحتا, ہاں حضور ہم گواہ ہیں, آپ نے حق تبلیغ ادا کر دیا, حق خیرخواہی ادا کر دیا, اور آپ نے حق امانت ادا کر دیا. پھر آپ نے اللہ کی سے خطاب کرتے ہوئے آسمان سے بھی اشارہ کیا, آسمان انگلی سے اشارہ کیا آسمان کی طرف, اللہم اشہد اللہم اشہد, اللہ تو بھی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. پھر آپ نے فرمایا فلیبلغ الشاہد الغائبہ, اب میں نے تو تمہیں پہنچا دیا ہے, تمہارا فرض ہے کہ تم پہنچاؤ ان کو جو یہاں موجود نہیں ہے. یہ ہے سلسلہ جو شروع کیا ہے. یہ گویا کہ جو میں نے کل بتایا تھا رسول و رسول اللہ ہے, اب گویا کہ پوری امت جو ہے وہ اللہ کے رسول کی رسول ہے. اللہ کے رسول نے باقی پوری نوع انسانی کے لیے اپنی امت کو یہ کام سونپ دیا ہے کہ جیسے میں نے تمہیں پہنچایا تھا تمہیں پہنچانا ہے پوری نوع انسانی کو. تو پوری امت گویا کہ رسول و رسول اللہ ہے, اللہ کے رسول کی رسول, کہ اللہ نے بھیجا محمد کو اور محمد نے وہ ذمہ داری ان کے اپنے کندھے سے ان کے کندھوں پر منتقل کر دی. یہ ہے صورتحال جس کو دو جگہ قرآن میں کہا گیا, سورہ حج میں بھی ہم پڑھ چکے, وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ إِلَى قَوْلِهِ تَعَالَى لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اور ادھر سورہ بقرہ کے اندر کہہ دیا گیا ہجرت کے ادھر ہجرت کے ادھر, یہ دونوں صورتیں ہجرت سے متصلن قبل حج اور ہجرت کے متصلن بعد البقرہ, اور ادھر کیا آ گیا, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, صرف ترتیب بدلی ہے. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَبَ عَلَى اللَّهِ وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ إِذْ جَاءَ, اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے, جھوٹ کہے, اسے کوئی وحی نہ آئی ہو اور وہ کہے کہ مجھ پر وحی آئی ہے, وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ, یا اور یہ اینڈ اور یہ دونوں جمع کیجئے گا وہ بعد میں بتاؤں گا, وَكَذَّبَ بِالصِّدْقِ, اور جھٹلائے سچی بات کو جبکہ اس کے پاس آ گئی. یہ دونوں ایک شخص کے کردار بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ پر جھوٹ جو ہے جڑ رہا ہے, اور خود جو ہے وہ جو اللہ کی طرف سے حق آیا ہے اس کی نفی کر رہا ہے, تردید کر رہا ہے. اور یہ دو اشخاص بھی ہو سکتے ہیں کہ ایک تو وہ سب سے بڑھ کر ظالم ہے کہ جس اس کو وہی نہ آئی ہو اور وہ کہے کہ وہی آئی ہے, اس نے کوئی بات اپنے جی سے گھڑ کر اللہ کی طرف منسوب کر دی, تو یہ کہ اس سے بڑھ کر ظالم کوئی نہیں ہو سکتا. تو اسی طرح اسی درجے کا ظالم وہ ہے کہ جس کے پاس اللہ کا کلام آ جائے, صدق آ جائے, سچائی آ جائے, اور اس کو جھٹلا دے. الیس فی جہنم مثوا للکافرین, تو کیا جہنم ہی میں ٹھکانہ نہیں ہے ایسے کافروں کا؟ اب اس کے برعکس دیکھیے, والذی جاء بالصدق وصدق به, یہاں بھی یہ دونوں احتمالات ہیں, اور وہ شخص کے جو لایا سچائی, اور وہ شخص کے جس نے سچائی کی تصدیق کی, یہ بھی ایک ہی شخص بھی ہو سکتا ہے کہ کسی شخص کے کردار میں دونوں پہلو ہیں, وہ راست باز ہے, خود بھی اس کا سارا معاملہ راستی پر ہے, اور پھر یہ کہ جو راستی جو حق اس کے سامنے پیش کیا جائے فوراً قبول بھی کرتا ہے, تصدیق بھی کرتا ہے. لیکن یہ کہ عام طور پر خیال یہ ہے کہ والذی جاء بالصدق سے مراد یہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو لائے ہیں سچائی اللہ کی جانب سے, اور وصدق بہ سے مراد حضرت ابو بکر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جنہوں نے اس سچائی کی تصدیق کی ہے. وجاء بالصدق وصدق بہ اولئک هم المتقون, یہی لوگ ہیں جو کہ متقی ہیں. لہم ما یشاؤون عند ربہم, ان کے لیے جو کچھ یہ چاہیں گے ان کے رب کے پاس وہ ان کو دے دیا جائے گا, فراہم کر دیا جائے گا. ذالک جزاء المحسنین, یہی ہے نیکوکاروں کا بدلہ. لیکفر اللہ عنہم اسوا الذی عملوا وَيَجْزِيَهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ, تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے وہ اعمال جو برے ہیں وہ تو ان سے دور کر دے. یعنی ظاہر بات ہے کہ انبیاء تو خیر معصوم ہیں,
उनसे तो किसी गलत बात का जो है अगर कोई इम्कान पैदा होता भी है बिनाए बर बिनाए तबे बशरी, तो अल्लाह ताला महफूज कर लेता है और उसका सुदूर नहीं होने पाता। बाकी तो हर शख्स से खता हो सकती है, गलती हो सकती है, तो अल्लाह ताला जो है उनके जो बुरे आमाल होंगे उन्हें तो दूर कर हटा देगा, नामा आमाल से धो देगा। कोई लग्जिश है किसी में, कोई खता हो गई है, कोई ऐसी शय है कि जो उनके यहाँ नापसंदीदा है, उनके किरदार में है, अल्लाह उसे दूर कर देगा, धो देगा। वह यजज़ियहुम अजरहुम बिअहसनिल्लज़ी कानू यअमलून, और उनका जो जज़ा उनकी मुअय्यन करेगा वो उनके बेहतरीन आमाल के हिसाब से करेगा। जाहिर बात है हर नेकोकार के तमाम आमाल एक जैसे नहीं होते, नेकी के भी दर्जात हैं, ऊंचे दर्जे की नेकी, उससे कमतर दर्जे की नेकी, उससे कमतर दर्जे की नेकी। लेकिन अल्लाह जब उसकी जज़ा का मामला तय करेगा, मकाम और मर्तबा, तो उसके बुलंद तरीन जो आमाल हैं उसके हिसाब से अल्लाह ताला उसे जन्नत में मकाम अता फरमाएगा। जो बुरे हैं उनको धो देगा, पाक कर देगा। वल्लज़ी जा बिस्सिद्क वसद्दक बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून लहुम मा यशाऊन इंद रब्बिहिम ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन लियुकफ़िरल्लाहु अन्हुम अस्वा अल्लज़ी अमिलू वजज़ियहुम अजरहुम बिअहसनिल्लज़ी कानू यअमलून। अलैसल्लाहु बिकाफ़िन अब्दा, क्या अल्लाह काफ़ी नहीं अपने बंदे के लिए, अपने बंदे की मदद के लिए, अपने बंदे की हिफाजत के लिए? ये सवालिया निशान है हकीकत में, ये उस पर जोर देने के लिए, अल्लाह काफ़ी है। ए नबी आप और ए मुसलमानों तुम मुतमईन रहो, तुम्हारी हिफाजत तुम्हारी मदद उसके लिए अल्लाह काफ़ी है। भाई युखविफून कबिल्लज़ीन मिन दूनही, और ये तुम्हें डराते हैं ए नबी, ये तो आपको भी डराते हैं उनसे कि जो इसके अलावा है, अल्लाह के अलावा हमारे माबूदों की कोई फिटकार पड़ेगी तुम पर, जैसे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डराया था, सूरह अनाम के अंदर पढ़ाए हैं कि तुमने सारे माबूदों की नफ़ी कर दी, अब जरा इंतज़ार करो अब तुम पर जो बीतेगी, और उनकी फिटकार पड़ेगी तुम पर, उनकी तरफ से तुम पर पकड़ आएगी। उन्होंने कहा तुम मुझे किससे डराते हो, बदबख्तो डरना तुम्हें चाहिए, तुम अल्लाह के साथ शरीक करते हो, मुझे तो कोई डर नहीं है। इसी तरीके से कहा कि ये डरा रहे हैं नबी आपको, बिल्लज़ीना मिन दूनही, उनके बारे में उनसे डरा रहे हैं कि जो अल्लाह के सिवा इन्होंने माबूद बना रखे हैं। वमन युद्दिल्लाहु फमा लहू मिन हाद, और जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे, जिसकी गुमराही के ऊपर मोहर लगा दे, फिर उसके लिए कोई हिदायत देने वाला नहीं। वमन यहदिल्लाहु फमा लहू मिन मुदिल, और जिसको अल्लाह हिदायत दे दे फिर उसे गुमराह करने वाला कोई नहीं। अलैसल्लाहु बिअज़ीज़िन इंतकाम, तो क्या अल्लाह ताला ज़बरदस्त नहीं है इंतकाम लेने वाला? वला इन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ध लयक़ूलुन्नल्लाह, और जब ये आप इनसे अगर पूछेंगे किसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, वो कहेंगे अल्लाह ने। قل افرايتم ما تدعون من دون الله ان ارادني الله بضر هل هن كاشفات ضر تو اے نبی ان سے کہیے تو ذرا غور کرو جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے سوا، اگر اللہ نے میرے لیے کسی تکلیف کا فیصلہ کر لیا ہو تو کیا وہ تمہارے معبود میری اس تکلیف کو دور کر سکیں گے؟ دیکھیں ظاہر بات ہے وہ بھی مانتے تھے کہ بڑا اللہ تو وہی ہے اللہ، یہ چھوٹے ہیں تو بڑے کا حکم چلے گا کہ چھوٹے کا چلے گا؟ اگر اللہ نے فیصلہ کر لیا ہو یہ تکلیف کا میرے لیے کسی ضرر کا، تو کیا یہ تمہارے معبود تمہارے اپنے عقیدے کے مطابق جو بات ہے اس سے سوچو کہ کیا وہ اس کو اللہ کے فیصلے کے آڑے آ سکتے ہیں؟ اور ارادنی برحمت، اور اگر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے رحمت کا کوئی فیصلہ کر لیا ہے، حل ہن ممسکات رحمت ہی، کیا ان میں اتنی طاقت ہے کہ میری اس کی رحمت کو روک لیں؟ قل حسبی اللہ، کہہ دیجئے میرے لیے تو میرا رب کافی ہے۔ علیہ یا توکل المتوکلون، اسی پر توکل کرتے ہیں توکل کرنے والے۔ قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، کہہ دیجئے اے نبی اے میری قوم کے لوگوں کر لو جو کچھ تم کر سکتے ہو، میرے خلاف جو سازشیں کرنی ہیں کر لو، جو تدبیریں کرنی ہیں کر لو، جو قوت جمع کرنی ہے کر لو، انی عامل، میں بھی اپنی سی محنت کر رہا ہوں۔ فسوف تعلمون، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کون کامیاب ہوتا ہے کون ناکام۔ من یاتی ہے عذاب یخزی ہے، کس پر آتا ہے وہ عذاب جو اسے رسوا کر دے؟ ویحل علیہ عذاب المقیم، اور اس کے اوپر عذاب وہ نازل ہو جائے کہ جو ہمیشہ رہنے والا ہو۔ انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کر دی ہے لوگوں کے لیے حق کے ساتھ۔ فمن اہتدی فلنفسہ، تو جو کوئی ہدایت کے راستہ اختیار کرتا ہے وہ اپنے بھلے کے لیے۔ ومن ضل فإنما يضل عليها، اور جو گمراہی اختیار کرتا ہے تو اس کا سارا وبال اسی کے اوپر آئے گا۔ وما انت عليهم بوکیل، اور آپ کو ان کے ٹھیکے دار نہیں ہے، ذمہ دار نہیں ہے، مسئول نہیں ہے، آپ کے جو ہے آپ سے ان کے بارے میں پوچھا نہیں جائے گا، باس پرس نہیں ہوگی آپ سے، تو پوچھا جائے گا آپ نے پیغام پہنچا دیا تھا یا نہیں، بس اس کے بعد آپ کا فرض ختم ہوا۔
اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها۔ اس آیت کو پھر نوٹ کر لیجئے، قادیانیوں نے جو بھی فساد ذہنوں میں پیدا کیا ہوا ہے، یہ میں سورہ آل عمران سے لے کے مسلسل اس کو واضح کر رہا ہوں کہ یہ توفی جو ہے، توفع یا توفع، باب تفاعل، پورا پورا لے لینا، قبض کر لینا، قبضے میں لے لینا۔ اللہ یتوفى الانفس حین موتها، اللہ تعالیٰ قبض کر لیتا ہے جانوں کو اور شعور کو جبکہ اس کی موت کا وقت ہوتا ہے۔ والتی لم تمت فی منامها، جن کے موت کا وقت نہیں ہے تو نیند میں قبض کر لے، نیند میں شعور چلا گیا، جان موجود ہے۔ موت جب ہوتی ہے شعور بھی گیا جان بھی گئی، جسم یہاں ہے، اور حضرت مسیح کو لیا گیا شعور بھی جان بھی جسم بھی، تو گویا کہ توفی جو ہے بتمام و کمال جو ہوئی ہے وہ حضرت مسیح کی ہوئی علیہ الصلوۃ والسلام۔ باقی یہ گویا کہ استعارت ہے توفی، نیند میں بھی ہمارا شعور چلا گیا، اور اصل شے تو شعور ہی ہے انسان کے، اگر شعور ہی نہیں ہے تو پھر کیا ہے اس کے اندر، وہ اللہ نے اس وقت اس سے لے لیا ہے، چھین لیا ہے، اللہ تعالیٰ نے سلب کر لیا ہے، قبض کر لیا ہے۔ تو گویا کہ یہ لفظ جو اطلاق ہو رہا ہے اس کا نیند پر بھی ہو رہا ہے۔ فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتُ، تو جس کی موت کا اللہ فیصلہ کر چکا ہے اس کو اپنے پاس روکے رکھتا ہے۔ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، جس کے لیے صرف نیند کا فیصلہ تھا واپس بھیج دیتا ہے، جب وہ جاگتا ہے تو اس کا شعور واپس آ جاتا ہے، اور ایک وقت معین تک کے لیے اس کا یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں۔ ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا انہوں نے اللہ کے سوا کوئی شفیع گھڑ لیے اپنے لیے، اختیار کر لیے جو ان کے سفارشی ہوں گے؟ قل اولو کانوا لا یملکون شیئا، ان سے کہیے کہ بھلا اگر انہیں کوئی اختیار ہی نہ ہو سرے سے، ولا یعقلون، اور انہیں کوئی نہ اس کی سمجھ ہو۔ قل للہ شفاعت جمیعا، کہہ دیجئے شفاعت کل کی کل اللہ کے اختیار میں، یعنی شفاعت اگر ہے بھی تو باذن رب ہے، اللہ کی اجازت سے ہے۔ پھر یہ کہ اللہ شفاعت قبول کرے نہ کرے اس کا اختیار اس کا ہے، کسی کی دھوس نہیں ہے، کسی کا زور نہیں ہے کہ وہ اللہ سے اپنی بات منوا لے۔ لہو ملک السماوات والارض، آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کے لیے ہے۔ ثم الیہ ترجعون، پھر تم اسی کی طرف لوٹا دیے جاؤ گے۔ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے اکیلے اللہ کا توحید کے ساتھ، تو جو لوگ اللہ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل بیٹھنے لگتے ہیں، رکنے لگتے ہیں، انہیں اچھا نہیں لگتا، سر اللہ ہی اللہ کی بات ہو رہی ہے۔ اسی طرح اگر کسی تقریر میں، کسی وعظ میں ساری گفتگو جو ہو رہی ہو توحید کی ہو رہی ہو، تو لوگ گھبرا جائیں گے کہ یہ کوئی اولیاء اللہ کی بات ہو، کوئی قصے کہانیاں ہوں، کوئی کرامات ان کی بیان کی جائے، کوئی نبی کی شان بیان کی جائے، تو اس پر تو یہ کہ ان کے جو ہے دل کھلتے ہیں اور خوش رہتے ہیں۔ لیکن یہ کہ وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، جب اللہ کا ذکر کیا جائے تنہا اسی کا توحید کے ساتھ، تو ان لوگوں کے دل کو جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے کچھ بیٹھنے سے لگتے ہیں۔ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور جب ان کا ذکر ہوتا ہے جو اس کے سوا ہیں تب بہت خوش ہوتے ہیں، خوشیاں مناتے ہیں۔ قُلِ اللَّهُمَّ فَاطِرَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کہو اے اللہ تو جو کہ تمام آسمان اور زمین کا بنانے والا ہے، عالم الغیب والشہادہ، تو جو کہ تمام غیب چھپی ہوئی چیزیں اور جو ظاہر اور سامنے کی چیزیں سب کا جاننے والا ہے، انت تحکم بین عبادک فی ما کانوا فیہ یختلفون، یقیناً تو فیصلہ کرے گا اپنے بندوں کے مابین ان تمام چیزوں میں جن میں وہ اختلاف کرتے رہے تھے۔ ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جمیعا، اور اگر ان کافروں اور ظالموں کے پاس جو بھی کچھ زمین میں ہے ساری دولت ہوتی، ومثلہ معہ، اتنی اور بھی ہوتی، لفتدو بہی من سوء العذاب یوم القیامہ، تو قیامت کے دن اس برے عذاب سے، عذاب کی برائی سے بچنے کے لیے وہ سارا فدیہ مل رہے تھے۔ یہاں تو آپ کو معلوم ہے کہ جان پر بنی ہو تو ایک گھونٹ پانی کے لیے انسان سب کچھ دینے کو تیار ہو جائے گا، بادشاہ دے دے گا، وہ تو دنیا میں دیکھا جا سکتا ہے۔ پیاس سے آدمی مر رہا ہو تو ایک گھونٹ پانی کے لیے وہ کیا نہیں دے دے گا۔ تو قیامت کے دن بھی فرمایا کہ اگر ان کے پاس پوری دنیا کی دولت ہو، اتنی ہی اور بھی ہو، تو یہ سب دے کر چاہیں گے کسی طرح اس جہنم کے عذاب سے انہیں بچا لیا جائے۔ ظاہر بات ہے یہ بھی بات کو واضح کرنے کے لیے، نہ وہاں کسی کے پاس دولت ہوگی نہ اس کا کوئی امکان ہے، لیکن سمجھانے کے لیے وہی چیزیں جو ہماری سمجھ میں آ سکتی ہیں انہی کو اسلوب کو اختیار کیا گیا۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور اس روز ان کے سامنے آ جائے گی اللہ کی طرف سے وہ چیزیں جس کا انہیں گمان بھی نہیں تھا۔ وہ سمجھتے تھے ایسے ہی ڈرا رہے ہیں جیسے بچوں کو ہابو سے ڈراتے ہیں، ہوا ہے آ جائے گا، ایسے ہی یہ نبی جو ہیں یہ ذرا جہنم سے اور اس سے اور عذاب سے ڈرا رہے ہیں، حقیقت کچھ نہیں ہے۔ تو وہ لوگ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ بات واقعی ایسا ہی ہو جائے گا، لیکن اس روز ان کی نگاہوں کے سامنے آ جائے گا۔
फिर पूछा जाएगा अलैस हाज़ा बिलहक कालू बला व रब्बिना, क्या ये हक नहीं है, क्या ये शराब है, ये झूठ मूठ की चीज है या वाकई है। वहा बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, और उन पर उनको घेरे में ले लेगी या उन पर उलट पड़ेगी वो तमाम चीज जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। फैज़ा मस्सल इंसान दुर्रुन, जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंची दाना हमें पुकारता है, दुआएं करता है। सुम्मा इज़ा खव्वलनाहु नेमतम मिन्ना, जब हम उसे लपेट देते हैं अपनी नेमत में, काला इन्नमा उतीतुहु अला इल्म, तो वो कहता मैंने मुझे ये मिला है अपने इल्म की बुनियाद पर, मेरी जहानत फतानत मेरी समझ मेरी कारीगरी, मैंने बर वक्त अंदाज़ा कर लिया कि अब क्या हालात होने वाले हैं, किस चीज़ की डिमांड पैदा होने वाली है, मैंने उसकी फैक्ट्री लगा ली, तो देखो मेरे वारे न्यारे, ये सारी मेरी सूझबूझ है। अला इल्म बल हिया फितनतुन, यही मजमून बड़ी वजाहत के साथ आ चुका सूरह कसस में, कारून का यही फलसफा था, ऊती तो हूँ अला इल्म इंदी, ये दौलत जो है ये मैंने अपनी जहानत और फतानत से कमाई है। बल हिया फितनतुन, नहीं ये तो तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश है। वलाकिन अक्सर आलम, लेकिन इनकी अक्सरियत इल्म नहीं रखती। कद कालह الذين من قبلهم, पहलों ने भी ऐसी बात कही थी, कारून की तरफ ही इशारा हो गया। फमा अगना عنهم ما كانوا يكسبون, तो जो कुछ भी उन्होंने कमाई की थी वो उन्हें बचा नहीं सकी जब अल्लाह ने कारून को और उसके महल को धसा दिया उसके खजानों समेत जमीन के अंदर। فأصابهم سيئات ما كسبوا, फिर पड़ गई उन पर, आ गई वही चीजें कि जो उन्होंने कमाई थी, अपनी बुराइयां जो कमाई थी। والذين ظلموا من هؤلاء, और इनमें से भी जो लोग इस जुल्म और कुफर और शिर्क के रविश इख्तियार करेंगे, सयुसीबहुम सय्यातुमा कसबू, तो उनके भी जो करतूतों की बुराई है वो इनके ऊपर वाकई होकर रहेगी। वमा हुम बिमोजिज़ीन, और वो शिकस्त नहीं दे सकेंगे, हरा नहीं सकेंगे, आजिज़ नहीं कर सकेंगे अल्लाह को। अवलम यालमू अन्नल्लाहा यब्सुतु रिज़्क़ा लिमन यशा व यक़दिर, क्या जानते नहीं कि अल्लाह ही है कि जो कुशादा कर देता है रिज़्क़ को जिसके लिए चाहता है और तंग कर देता है जिसके लिए चाहता है। बयक़दिर इन नफीज़ा लिकल आयात लिक़ौमि यूमिनून, यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए कि जो मानने वाले हैं। क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू, इस सूरत में ये दो मरतबा आया है। क़ुल या इबादियल्लज़ीना आमनू पहले आया था और अब आया है क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अन्फुसिहिम, ऐ नबी कहिए ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया है। तुम्हारी अब तक की गफलत की जिंदगी, अगर तुमने ये जिंदगी गफलत में गुजार दी है, अब भी होश में आ जाओ। जिन्होंने अब तक जुल्म किया है अपने ऊपर, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो, إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا, अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ कर देगा। लेकिन उसकी शर्त है तौबा करो उसकी जनाब में, आज तौबा करो खुलूस दिल के साथ, चाहे पूरी जिंदगी 70 बरस की है कितनी भी है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को साफ कर देगा खुलूस दिल के साथ तौबा। और तौबा की शर्त यह है कि हरामखोरी छोड़ो, गलत काम छोड़ो, मासियत को तर्क करो, इसके बगैर तौबा नहीं है। यह हम पढ़ चुके हैं सूरह अल-फुरकान के आखिरी रुकू में, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिल अमलन सालिहन फौलाएका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात व कानल्लाहु गफूरुर रहीमा, व मन ताबा व अमिल सालिहन फइन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा। अमल जब तक दुरुस्त नहीं होता तो तौबा क्या खाक हुई, तौबा वो है कि अमल दुरुस्त हो जाए। इन्नहु हुवल गफूर रहीम, यकीनन वो गफूर और रहीम है। वानीबू इला रब्बिकुम, और अपने रब की तरफ रुजू करो, वास्लिमू लहू, और उसके फरमा बरदार बन जाओ, अब भी बन जाओ, मिन कबल यातियकुम अज़ाब सुम्मा ला तुनसरून, इससे पहले पहले कि तुम पर वो अज़ाब आए और मुसल्लत हो जाए और फिर तुम्हारी कहीं से कोई मदद नहीं की जा सकेगी। व तबीउ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम, ये इससे पहले भी आयत आ चुकी है ना, आयत नंबर 18 में था, फयत्तबिउन अहसन, ये कुरान भी जो तुम्हें रास्ता दिखा रहा है इसमें दर्जात हैं, ऊंचे हैं। अस्साबिकुन अव्वलूना मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीन तबऊहुम बिएहसान, ये दर्जे थे कि नहीं थे, दर्जा शहादत है, दर्जा सिद्दीकियत है कि नहीं है, ये सूरह हदीद में जाकर मजमून और खुलेगा। तो ऊंचे से ऊंचे दर्जे की तरफ चलने की कोशिश करो। व तबेउ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, और जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी तरफ नाज़िल किया गया है उसमें से जो बेहतरीन दर्जे की शय है उसकी पैरवी करो। मिन कबल यातियकुम अज़ाब बग़ततन, इससे पहले पहले कि अज़ाब तुम पर अचानक आ धमके, वअंतुम ला तशुरून, और तुम्हें उसका गुमान तक ना हो। अन तक़ूल नफ़्सुन, मबादा फिर उस वक्त कोई जान ये कहे या हसरत अला मा फर्रतु फी जंबिल्लाह, हाय मेरी हसरत, हाय अफसोस मुझसे जो कोताही हुई अल्लाह की जनाब में, अल्लाह के हुकूक को तो मैंने पहचाना ही नहीं, अल्लाह का दीन मग़लूब, और मैं लगा हुआ दुनिया के धंधों में, अपने ज्यादा से ज्यादा कमाने में और ऐश और अपने स्टेटस, और वो स्टेटस सिंबल ही को माबूद बना रखा है,
उसी में अपना पूरा तन मन धन लगा दिया है, जबकि अल्लाह का दीन मगलूब पड़ा हुआ है। और मैंने उसकी कोई मेहनत नहीं की, मैंने कोई कोशिश नहीं की। या हसरता अंतकूल नफसून, के कोई जान कहे उस दिन या हसरता हाय अफसोस अलामा फर्रतु फी जंबिल्लाह, जो अल्लाह के जनाब में अल्लाह की जानिब मुझसे जो कोताही हुई, मैंने कमी की। भाई इन कुंता लमिन सागरीन, और वो जो काफिर थे वो तो मैं तो रहा इन कुंत लमिन साग, मैं तो बस मजाक ही समझता रहा, मैंने कभी संजीदगी से लिया ही नहीं बात को, आई नेवर टुक इट सीरियसली। और तकूल अल्लाह अदानी लकुन तो मिनल मुत्तकीन, या तुम कहो कि अगर अल्लाह ने हिदायत दी होती तो मैं भी हो जाता मुत्तकी। गोया कि यहां अपने उस चॉइस की नफी कर रहे हो, अल्लाह ने तुम्हें अशरफुल मखलूकात बनाया और तुम्हें इख्तियार दिया था, इम्मा शाकिरम इम्मा कफूरा। औ तकूल ही न करल अजाब, या वो कहे जबकि वो अजाब को देखे लव अन्नली करतन फाकून मिनल मोहसिनीन, अगर मुझे लौटना नसीब हो जाए किसी तरीके से, एक दफा अगर मुझे दोबारा लौटा दिया जाए, फिर तो मैं मोहसिनीन में से हो जाऊंगा, फिर सिर्फ मुत्तकी नहीं, सिर्फ मुस्लिम नहीं, सिर्फ मोमिन नहीं, मोहसिनीन पे मैं शामिल हो जाऊंगा। बला क्यों नहीं, कद जात का आया थी, आई थी तेरे पास मेरी आयात, फकज़ब तबिया, तूने उनको झुटला दिया था, बस तकबर था और तूने तकबर किया था, वह कुन तमिनल काफरीन, और तूने कुफर की रविश इख्तियार की थी। वह यौमल क़ियामत तरल नज़ीन कज़बु अलल्लाहि वुजूहुहुम मुस्वद्दा, और क़ियामत के दिन तुम देखोगे उन लोगों को जिन्होंने अल्लाह पर झूठ बांधा था कि उनके चेहरे स्याह होंगे। अलैसा फी जहन्नम मस्वन लिल्मुतकब्बिरीन, तो क्या जहन्नम ही में ठिकाना नहीं है ऐसे मुतकब्बिरीन का। वह युनज्जिल्लाहु अल्लज़ीना तक़व बिमफाज़तिहिम, और अल्लाह ताला निजात देगा उनको जिन्होंने तकवा की रविश इख्तियार की थी, और पहुंचा देगा उनकी कामयाबी की जगहों पर, जो उनके मकामात हैं उन तक पहुंचा देगा। किसी का कोई मकाम है, किसी का कोई मकाम है, ये सिद्दीकियत का मकाम है, ये शुहदा का मकाम है, ये अंबिया का मकाम है। ला यमस्सुहुम सू, उन्हें नहीं छू सकेगी कोई भी तकलीफ कोई बुराई। वला हुम यहज़नून, और ना ही वो हुज़्न से दो चार होंगे। अल्लाह खालिकु कुल्लि शैइन व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील, अल्लाह ताला हर शय का खालिक है और वो हर चीज का निगरान है और हर चीज का जिम्मेदार है। लहू मकालिदु समावाते वल अर्द, उसके लिए है तमाम कुंजियां आसमानों की और जमीन की। वल्लज़ीन कफरू बिआयातिल्लाहि उलाइका हुमुल खासिरून, और जिन लोगों ने अल्लाह की आयात का इनकार किया वही है तबाह होने वाले और घाटे में रहने वाले। ये आखिरी दो रुकू जो है सूरह मुबारक के, हमारे पास वक्त कम है लेकिन बहरहाल इससे जो भी मुलाइम है फायदा उठाना है। ये बहुत ही पुरजलाल अंदाज है कुरान मजीद में, लेकिन फिर वही तौहीद का मजमून आ रहा है, तौहीद फिल इबादत। कुल अफ़ग़ैरल्लाहि तामुरूनी आबुदु अय्युहल जाहिलून, ये अंदाज जो है कुरान मजीद में कहीं और नहीं मिलेगा। ए नबी कह दीजिए ए जाहिलो, क्या तुम मुझे भी ये मशवरा दे रहे हो कि मैं अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी करूं। वो दबाव जो था मुशरिकीन का दबाव था मोहम्मद रसूलुल्लाह पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ तो कंप्रोमाइज कीजिए, कुछ तो ले दे के मामला कीजिए, कोई एक आध माबूद हमारा भी माने, बाकी आपको हम मान लेंगे, अब आपको बादशाह भी मान लेंगे, बाकी जो आप कहेंगे हम करेंगे, लेकिन यह कि कुछ तो आखिर हमारे साथ भी कुछ तो आप गिव एंड टेक होना चाहिए। वो अब उनका जवाब इस अंदाज में दीजिए, मुझे भी तुम इस बात का मशवरा दे रहे हो, मुझे ये हुक्म दे रहे हो कि अल्लाह के सिवा किसी को पूजूं। वलकद उहिया इलैका, और ए नबी आपकी तरफ तो वही की जा चुकी है। वइलल लज़ीना मिन क़ब्लिक, और आपसे पहले जो रसूल थे उनको भी ये वही कर दी गई थी। तवज्जो से सुनिए, लइन अशरकता, ए नबी अगर आप भी बिल फर्ज शिर्क करेंगे, लयहबतन अमलुक, आपके भी सारे अमाल हब्त हो जाएंगे। वला तकूनन मिनल खासिरीन, और आप भी निहायत खिसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। कानून खुदावंदी बलन तजद सुन्नतिल्लाह तहवीला, असल में ये सख्ती सारी हुजूर की तरफ नहीं है, ये मुशरिकीन से खिताब उनसे नहीं बज़ाहिर हुजूर से, लेकिन बताया जा रहा है कि ये मामला ऐसा नहीं है, ये तो ऐसा कानून है हमारा जो किसी के लिए भी नहीं बदलेगा, जो भी शिर्क करेगा उसके साथ हमारा कोई मामला नहीं। कसे बाशत वलकद उहिया इलैका वइलल लज़ीना मिन क़ब्लिक लइन अशरकता लयहबतन अमलुका वला तकूनन मिनल खासिरीन बलिल्लाह फअबुद, नहीं सिर्फ अल्लाह ही की आप बंदगी कीजिए। वकुम मिनश शाकिरीन, और बन जाइए उसके शुक्रगुजार बंदों में से। वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, और इन्होंने अल्लाह की कदर न की जैसे कि उसकी कदर का हक था, उसकी कुदरत का अंदाजा न कर पाए, उसकी कुव्वत का कुदरत का कैसे कर सकते हैं।
लेकिन यह कि एक बात ध्यान में आनी चाहिए, अगरचे हम अल्लाह की कुदरत को नाप तोल नहीं सकते, अब ना हम अल्लाह के इल्म को नाप तोल सकते हैं कि कितना इल्म है, इसलिए कि हमारी जो तराजू है वो तो सुनार की तराजू की तरह है, वो माशे तोले तो जो है वो तोल लेगी, लेकिन यह कि टनों को कैसे तोलेगी। तो हमारे जहन की तराजू जो है वो नहीं तोल सकती, अल्लाह की सिफात को भी नहीं हम जान सकते कि वो कितनी है कैसी है। लेकिन एक बात जान लीजिए, अला कुल शैइन कदीर, ये तो जान सकते हैं ना, हर शय पर कादिर है। लेकिन यह कि जिन लोगों का जहन इससे भी आजिज आ जाता है, वमा कदरुल्लाह हक्का कदरिही वल अर्दु जमीअन कब्ज़तुहु यौमल क़ियामत वस्समावातु मतवियातुन बियमीनिही, उसका एक तुम्हें झलक दिखा रहे हैं उसकी कुदरत उसकी आँख कि तुम्हारी ये पूरी की पूरी जमीन उसकी एक मुट्ठी में होगी क़ियामत के दिन, और ये आसमान उसके दाहिने हाथ में लिपटे हुए होंगे। कोई अंदाजा कर सकते हो तो कर लो, हमें आसमानों का क्या पता है, हमें क्या गैलेक्सीज का क्या तसव्वुर है। चक्कर आता है जब पढ़ते हैं, एस्ट्रोनॉमी को किताब पढ़िए, वाकई है कि मैं तो मेरा सर चकरा जाता है, लाइट ईयर्स का जो तसव्वुर आता है बिलियन और बिलियन, और चलते जाइए वो तो खत्म होने वाली बात ही नहीं। हमारा तसव्वुर जो है वो वहां जाकर बिल्कुल जो है जवाब दे देता है, तखय्युल जो है कुव्वत तखय्युल वो थक हार कर रह जाती है। وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ, वो पाक है और बहुत बुलंदो बाला है उन तमाम चीज़ों से, उस तमाम शिर्क से जो ये कर रहे हैं। وَنُفِخَ فِي الصُّورِ, और सूर में फूका जाएगा, فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ, तो बेहोश हो जाएंगे जो भी है आसमानों में और जो भी है जमीन में, إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ, सिवाय उसके जिन्हें अल्लाह चाहेगा। यानी ये बेहोशी मालूम होता है कि फरिश्तों पर भी तारी होगी सिवाय कुछ फरिश्तों के, किस कदर वो दहशत वाला होगा। तो एक असल में तीन है ये नफखे जो है, पहला नफखा है जलजले वाला, वो है नफखा साअत का, उसमें तो हलचल होगी, तूफान होगा, सूरज और चांद टकराएंगे और ये पहाड़ चलेंगे रूई के गालों की तरह, वो है जो पहला है साअत। फिर उसके बाद एक और होगा और उसके बाद सब के सब खत्म हो गए, सब पर एक मौत की नींद तारी हो जाएगी। وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى, फिर उसमें फूंक मारी जाएगी एक मरतबा और ये तीसरी मरतबा, यहां के हिसाब से दूसरी मरतबा, लेकिन ये कि ये नफखा सालिसा है। فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ, तो अचानक वो सब के सब खड़े होंगे देखते हुए। ये नफखा है बासे बादल मौत का, तीसरा नफखा, इसीलिए क़ियामत इसको कहते हैं। إِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ, ये यौमुल क़ियामा है, पहले साह है, पहले वो घड़ी है कि जिससे एक मौत वारिद होगी, सब पर तारी हो जाएगी, और ये क़यामा है जिसमें खड़े हो जाएंगे। सुम्मा नुफिख फीह उखरा फ़ैज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून वअशरक़तिल अर्ज़ु बिनूरि रब्बिहा, और जमीन चमक उठेगी अपने रब के नूर से। आगे चलकर हम पढ़ेंगे, उस वक्त इसी जमीन पर अल्लाह ताला का नुज़ूल होगा। वजा रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा, आसमान एक गमाम की हैसियत से फट जाएगा और फरिश्ते जो है कतार दर कतार सफ़े बाँधे हुए नीचे उतरेंगे। وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ, और किताब और आमाल नामा लाकर रख दिया जाएगा। وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ, और अंबिया और शुहदा को भी पेश कर दिया जाएगा। وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا, और पूरी जमीन जगमगा उठेगी अपने रब के नूर से। وَوُضِعَ الْكِتَابُ, और आमाल नामा लाकर रख दिया जाएगा। इसका यही नक्शा खींचा जा चुका है सूरह कहफ में भी। وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا, यहाँ जो है नक्शा उससे अगले का खींचा जा रहा है। तो वो किताब या आमाल नामा ले आया जाएगा, وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ, और फिर लाए जाएंगे अम्बिया और शहीद। यहाँ शहीद से मुराद क्या है, अव्वलन रसूल, इसलिए कि वो गवाही देंगे। لَيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, لیکن بجائے رسول کے یہاں شہید کا لفظ بھی یہ کہا گیا کہ نہ صرف رسول جو ہیں گواہی دیں گے, رسولوں کی طرف سے جو تبلیغ کرتے رہے وہ گواہی دیں گے۔ چنانچہ جیسے آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کی دعوت پر ایمان لائے ہیں, چھ عشرہ مبشرہ میں سے جو صحابہ ہیں ٹاپ کے, تو گویا کہ انہیں تبلیغ کی حضرت ابو بکر نے, یا حضور نے جن صحابہ کو بھیجا جب لوگوں نے بلایا
कि आप हमारे यहाँ भेजिए अपने कोई शागिर्द, अपने कोई वो ईमान लाने वाले के जो हमें कुरान पढ़ाएं। तो अब कौन थे वहाँ गए जो असहाब सुफा में से आपने भेज दिया, अब इन्होंने जाकर तबलीग की। तो ये गोया के हुजूर के ऑन बिहाफ ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तबलीग कर रहे हैं। तो उन कमीनों को जिन्हें उन्होंने तबलीग की गवाही देने के लिए वो खड़े होंगे कि अल्लाह तेरे दीन का जो पैगाम तेरे नबी मोहम्मद के जरिए से, तेरे रसूल मोहम्मद के जरिए से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम तक पहुंचा था, हमने इन तक पहुंचा दिया था। इसी तरीके से पूरी उम्मत की जिम्मेदारी होगी कि वो गवाही दे कि पूरी नौ इंसानी को हमने ए अल्लाह तेरे नबी का जो दीन हमें मिला था, जो हमें विरासतन पहुंचा था, वो हमने पूरी नौ इंसानी तक पहुंचाया था। और अगर हम न दे सकें ये गवाही तो पूरी दुनिया की जलालत और गुमराही का बबाल हमारे गर्दन पर आएगा। हम गवाही दे दें, तबलीग का हक अदा कर दें, फिर वो रिस्पॉन्सिबल है। हम नहीं करते तो पहले हम मुजरिम हैं। वजी अब नबी शहदा, और ले आए जाएंगे अंबिया और गवाह, व कुज़ बैनहुम बिलहक, और फिर उनके माबैन फैसला कर दिया जाएगा हक के साथ। वहुम ला युज़लमून, और किसी पर जुल्म नहीं होगा, किसी पर कोताही, किसी पर किसी की हक तलफी नहीं होगी। वफ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा अमिलत, और पूरा पूरा दे दिया जाएगा हर जान को जो कुछ के उसने अमल किया था। वह आलम बिमा यफ़अलून, और अल्लाह खूब जानता है जो कुछ के ये फेल कर रहे हैं, जो अमल कर रहे हैं। अब जो आखिरी सीन होगा कि ये जा रब्बुक वल मलक सफ्फन सफ्फा, ये ज़मीन चटियल कर दी जाएगी, ना पहाड़ रहेगा, खींच दिया जाएगा। वइज़ल अर्दु मुद्दत, और यहीं पर जो है अल्लाह ताला का नुज़ूल होगा, और फिर यहीं पर फरिश्ते आएंगे और यहीं हिसाब किताब हो जाएगा। अब फैसले हो गए हैं, क्योंकि जहन्नमी जहन्नम की तरफ जाएंगे और जन्नती जन्नत की तरफ ले जाए जाएंगे। वो नक्शा खींचा जा रहा है बड़े पुरजलाल अंदाज में। ये ख़ास मकाम है कुरान मजीद का। वसीक़ अल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, और हाँक कर ले जाए जाएंगे काफिर जहन्नम की तरफ, ग्रोह दर ग्रोह, ग्रोह दर ग्रोह, एक उम्मत के बाद दूसरी उम्मत, दूसरी उम्मत के बाद तीसरी उम्मत, चले आ रहे हैं अपने अपने लीडर आगे आगे उनके चले आ रहे हैं। जैसे एक नक्शा खिंच चुका है सूरह यूनुस में कि ये फिरौन जो है वो अपनी कौम के आगे आगे चलता हुआ आएगा और वो अपनी कौम को ले जाकर जहन्नम के घाट पर उतार दे, फौरनहुम अलन्नार, पहुँचा देगा जहन्नम के घाट पर। वसीक़ अल्लज़ीन कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा फ़ुतिहत अबवाबुहा, यहाँ तक कि जब वो वहाँ पहुँच जाएंगे जहन्नम पर, फिर उसके दरवाजे खोले जाएंगे। इज़ा जाऊहा फ़ुतिहत अबवाबुहा, जैसे जेल का मामला होता है कि उसके दरवाजे खुले नहीं होते, बंद होते हैं, अलबत्ता जब कैदी आते हैं दाखिल होने के लिए फिर दरवाजे खुलते हैं। वक़ाला लहुम ख़ज़नतुहा, उस जहन्नम के जो दारोगा होंगे, जो वहाँ पर फरिश्ते मामूर होंगे, वो कहेंगे उनसे अलम यातिकुम रसूलुम मिनकुम, क्या तुम्हारे पास तुम ही में से रसूल नहीं आए थे? यतलूना अलैकुम आयात रब्बिकुम, तिलावत करते थे तुम पर और सुनाते थे तुम्हें तुम्हारे रब की आयात। वयुनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, और तुम्हें खबरदार करते थे तुम्हारी आज के दिन की इस मुलाकात से। क़ालू बला, वो कहेंगे क्यों नहीं आए थे, वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन, लेकिन ये कि ये काफिरों पर तो अल्लाह ताला के अज़ाब का हुक्म जो है वो साबित होकर रहा, यानी उन्होंने इनकार किया, रद्द किया, उन्होंने पहुँचाने का हक अदा कर दिया, इन्होंने कुफ्र पर अड़े रहने का हक अदा कर दिया। नतीजा ये है कि अब ये मुस्तहिक हो चुके हैं अज़ाब के। قِيلَ ادْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا, कह दिया जाएगा उनसे अच्छा दाखिल हो जाओ अब इन जहन्नम के दरवाजों में हमेशा हमेशा यहाँ रहने के लिए। فَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ, तो बहुत बुरा है यह ठिकाना मुतकब्बिरीन का। दुनिया में तुम बड़ी अकड़खोरियाँ करते रहे, अब जो है यहाँ पर तुम्हारे लिए यही अंजाम है। इसके बरक्स وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, और जो लोग के अपने रब का तकवा इख्तियार किए रहे थे दुनिया में, उन्हें ले जाया जाएगा ग्रोह दर ग्रोह, जमात दर जमात, जन्नत की तरफ। हत्ता इज़ा जाऊहा वफ़तिहत अबवाबुहा, यहाँ ये वाव जो है ये बहुत मानी खेज है, यहाँ तक कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे और उसके दरवाजे खुले होंगे, पहले ही से खुले होंगे। ये मुफ़त्तहत लहुम अज़्वाब, जो अबवाब आ चुका है इससे पहले, उसको यहाँ पर भी नोट कर लीजिए, वफ़तिहत अबवाबुहा। وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم, और कहेंगे उनसे जो जन्नत के जो दारोगा हैं और जन्नत के जो फरिश्ते हैं, वो कहेंगे सलाम عليكم, आप पर सलाम हो, طبتم, आप लोग कितने पाकबाज लोग हैं, कितने पाकीज़ा हैं। فادخلوها خالدين, अब आइए और दाखिल हो जाइए इस जन्नत के अंदर हमेशा रहने के लिए। وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده, अब वो हम्द का तराना जो है उनकी ज़बानों पर आ जाएगा जन्नत में दाखिल होने वालों की।
वो कहेंगे कि कुल शुक्र उस अल्लाह का है जिसने हमसे अपना वादा पूरा कर दिया, वाउरसन अल अर्ज, और हमें जमीन का वारिस बना दिया, नतबव्वा मिन अल जन्नत हैसु नशा, कि जहां चाहे आप करार इख्तियार कर लें, जहां चाहे अपना ठिकाना बनाएं, हम खुले जो है ये जन्नत हमारे लिए खोल दी गई है, नतबव्वा मिन अल जन्नत हैसु नशा, जहां चाहे इस जन्नत के अंदर बहिष्ट में घर बना लें, फनेम अजरुल आमिलीन, तो बहुत ही अच्छा होगा अजर अमल करने वालों का। और जब ये सब कुछ हो गया, अब ये यूं समझिए ड्रॉप सीन है उस वो जो मैदान हश्र की अदालत का जो होगा, वतरल मलाइका तहाफीन मिन हौलिल अर्श युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम, और तुम देखोगे फरिश्तों को कि वो घेरे हुए होंगे अल्लाह के अपने रब के अर्श को और उसकी तस्बीह बयान कर रहे होंगे हम्द के साथ। यानी इंसानी जो भी अदालत लगनी थी लग चुकी इंसानों के लिए, फैसले हो गए, जन्नती जन्नत की तरफ भेज दिए गए और दोज़खी जो है दोज़ख की तरफ धक्के दे देकर पहुंचा दिए गए। अब ये वतरल मलाइका तहाफीन मिन हौलिल अर्श युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम वक़ज़िया बैनहुम बिलहक, उनके माबैन भी हक के साथ फैसला कर दिया जाएगा। अब बैनहुम में बाल लोगों ने तो मुराद इंसान ही लिया है, जैसे कि ऊपर आ चुका है वक़ज़िया बैनहुम बिलहक वहुम ला युज़लमून, ये जो पहला रुकू था इससे सातवां उसके अंदर आ चुका है। लेकिन एक राय यह भी है, और इसीलिए मैंने आपको उस वक्त नोट कराया था कि मलाइका और मलाए आला के अंदर भी बाज़ औक़ात इख्तिलाफ़ होता है, कि ये मसलन ये कि अल्लाह ताला के अहकाम की हिकमतों के बारे में इख्तिलाफ़ हो कि अल्लाह ने ये जो हुक्म दिया इसकी हिकमत ये मालूम होती है, तो जाहिर बात है उनके भी दर्जात हैं। तो उस रोज़ जो है मलाइका के माबैन भी जो भी इख्तिलाफ़ात होंगे उनका भी फैसला कर दिया जाएगा, वक़ज़िया बैनहुम बिलहक वकील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और आखिर में फिर वो जय जो है वो बुलंद की जाएगी अल्लाह की, हम्द है कुल की कुल अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का परवरदिगार है।